یہ بہت اچھی بات ہے کہ پولیس آتی ہیں، وومن پولیس آتی ہیں، کیونکہ یہاں پر کافی لوگ جو ہیں وہ حرکتیں ایسی کرتے ہیں کہ کسی کو بولنا مشکل ہوتا ہے، تو اچھی بات ہے کہ یہ وومن آتی ہیں یہاں پر، ہم نے پروٹیکٹ کرتی ہیں، اچھی سیکورٹی بھی دیتی ہیں۔ اور عورت اگر کوئی اکیلی آ جائے نا تو اس کے لیے بہت فائدہ ہے، اور کوئی کسی کو چھیڑے، کوئی کسی کے ساتھ غلط بات کرے تو ان کو بولیں گے، تو یہ ہمارے لیے مثلاً کہ ہمارے عورتوں کے لیے بہت فائدہ ہے۔ زیادہ یہی چوری چکاری کا اور بس جو مطلب ماحول جا رہا ہے اس کا تحفظ چاہیے عورتوں کو۔ جی جی، لیڈیز نے مجھے کہا ہے، ابھی تک ایک ہفتے میں تو مجھے یہی کہا گیا ہے کہ یہ بازاروں میں جو ہے تو خواتین کے بازار میں میل کی تعداد زیادہ ہے، تو اس کی روک تھام کے لیے کچھ کیا جائے۔ خواتین کے بازاروں میں جو ہے تو فیملی کے ساتھ آئیں گے، اور ود آؤٹ فیملی کوئی مرد یہاں پہ نہیں انٹر ہوگا۔ گھروں سے وہ بہت مشکل سے نکلتی ہیں کہ ہم جائیں گے تو بازار میں کوئی ہمارا راستہ نہ روک لے، تو وہ جب ہمیں دیکھتی ہیں تو وہ بہت مطمئن ہیں، ابھی وہ اپنی شاپنگ بہت اطمینان سے کر رہی ہیں۔ خواتین کو کہہ رہے ہیں کہ 15 پہ ہمارے ایمرجنسی کال ہے فرسٹ رسپونڈر کی، تو ہم 2 منٹ 18 سیکنڈ میں ہم ان تک پہنچ سکتے ہیں۔